اور قومی اسمبلی کے اجلاس میں وقفہ سوالات کے دوران مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب سپیکر سمیت حکومتی ارکان سے الجھ پڑی۔ مریم اورنگزیب کا پی ٹی آئی کی عاصمہ حدید اور علی محمد خان سے تلخ جملوں کا تبادلہ بھی ہوا۔ ان کو بتائیں، ان کو تمیز سکھائیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ مجھے ابیوز کریں آن فلور آف دا ہاؤس۔ اگر ٹیکنیکل بھائی، میرا سوال یہی تھا کہ جو رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ ہے، ہم نے اس کو پاس کیا اس آہوان میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ، مجھے بتایا جائے کہ انفارمیشن کمیشن جو ہے وہ کب بنے گا، اس کا ممبر کب تعینات ہوگا، اور 2018 سے لے کر 2019 تک جو بڑی صحافت کو فریڈم ملا ہوا ہے، اس میں پیمرا نے ٹوٹل نوٹسز کتنے کیے ہیں اخبارات اور الیکٹرانک میڈیا؟ وائی شی از ناٹ الاؤڈ ٹو ڈو کراس ٹاکنگ، وائی آئی ایم آسکنگ ا کوسچن؟ ان کو بتائیں، ان کو تمیز سکھائیں، ایسا نہیں ہو سکتا سر، ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ مجھے ابیوز کرے آن فلور آف دا ہاؤس۔ شی ہیز نو رائٹ ٹو ابیوز ا ممبر، نو کراس ٹاک۔ ان کو بتائیں، ان کو تمیز سکھائیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ مجھے ابیوز کرے آن فلور آف دا ہاؤس۔